اٹھا دو پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب میں ہے کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے ہر دل بن میں خانہ ہر دل بن میں خانہ ہر آنکھ ہو پیمانہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کا اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب میں ہے جلی جلی بو سے اس کی پیدا ہے سو چشم والا کباب آہو میں بھی نہ پایا کباب آہو میں بھی نہ پایا کباب آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب میں ہے چمن ہے انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی سے گلشن مہک رہے گلاب میں ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب
کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، بتا دعا کر میرے پیمبر، بتا دعا کر میرے پیمبر، آقا بتا دعا کر میرے پیمبر، کے سخت مشکل جواب میں ہے دفتر، بچا لو آ کر شفیع محشر، بچا لو آ کر شفیع محشر، بچا لو آ کر شفیع محشر، تمہارا بندہ عذاب میں ہے، بچا لو شفیع محشر، تمہارا بندہ عذاب، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ بھرے خزانے، کھلے ہیں ہاتھ بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں، بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں، بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں، تمہارا دل اس تیرا رب میں ہے، بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں، تمہارا دل اس تیرا رب میں ہے، کریم اپنے کرم کا صدقہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا، تو اور رضا سے حساب لینا، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، تو اور رضا لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، کے نور باری حجاب میں ہے، زمانہ کب سے نقاب میں